جہنم کا دروازہ کھلوانا چاہتا ہے اپنے اوپر اس مقدس مہینے میں، جب کہ شیطان بد ہے، اب یہ گناہ کبیرہ ہوا کیوں؟ اس بات سے ہوا ہے کہ جب خود ہی شیطان ہے جائے، ہم سمجھ رہے ہیں. تو اب آپ دیکھیں، جو نماز نہیں پڑھے گا وہ بھی شیطان.
جو میرا پتر ہوگا ہے جو انسان کھیلے گا تماشے کرے گا کاٹے گا اگر وہ عالم ماں رہی ہوئی تو بات کرا نہیں کرا جائے ہو جاتی ہے تو جب یہ
سنانے کی بجائے انہوں نے اس بات سے کمزور ہو گیا. فرما دیجیے انہوں نے مجھے جنما آباد کیا تھا تو مجھے بتایا.